بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے ہمارے تمام دیکھنے والے بہن بھائی خیر و خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، آباد رہے ہمیں یا رب العالمین۔ اسی نے ایک دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ جس نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی جلدی جا کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آج میں آپ کو دکھانے والا ہوں کہ خواجہ سرا اپنی خوشیاں کیسے مناتے ہیں، تو ہماری ویڈیو کے ساتھ ساتھ رہیں، چل کر میں آپ کو دکھاتا ہوں۔